السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل الشفا یونانی دعا خانہ، اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم قاری تنویر احمد مینوی۔ نئی ویڈیو کے اندر میں اپنے تمام ویورز اور تمام سبسکرائبر کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ الشفا یونانی دعا خانہ محض اللہ رب العزت کی رضا کے لیے اپنے مجرب قیمتی نسخہ جات آپ کی خدمت کے اندر پیش کرتا ہے۔ ان نسخہ جات کا آپ کی خدمت کے اندر پیش کرنے کا محض مقصد اللہ رب العزت کی رضا ہے، تاکہ آپ ان نسخہ جات کو بنا کر اپنی اور اپنے پیاروں کی صحت کو بہتر سے بہتر بنا سکیں۔ معزز ناظرین، ان دنوں گرمی کی ایک بہت ہی شدید لہر پورے ملک کے طول و عرض کے اندر آئی ہوئی ہے، تو اس گرمی کے بچاؤ کے لیے آپ کو آج میں ایک صفوف ٹھنڈک کا نسخہ دینے جا رہا ہوں۔ بہت ہی کمال کا یہ نسخہ اور بہت ہی کمال کا یہ صفوف ہے، یہ آپ بنا کے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ گرمی کی شدت سے محفوظ رہیں گے۔ تو معزز ناظرین، صفوف ٹھنڈک کا نسخہ پیش کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل الشفا یونانی دعا خانہ کو ابھی سبسکرائب کیجئے اور ساتھ لگے بیل کے نشان کو پریس کیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ ہی کو مل سکے اور آپ ہماری ان معلوماتی اور قیمتی ویڈیو سے اسی طرح فائدہ اٹھاتے رہیں۔ معزز ناظرین، آپ چلتے ہیں آج کے نسخے کی طرف۔ معدہ کی گرمی کے لیے اور پوری باڈی کی گرمی کے لیے یہ نسخہ بہت ہی بہترین ہے، تو یہ بنانے کے لیے جن اجزاء کی آپ کو ضرورت ہے، اب چلتے ہیں ان اجزاء کی طرف۔ سب سے پہلے آپ نے الائچی خرد لینی ہے، اور یہ آپ نے 5 تولہ لینی ہے۔ نمبر 2 تباشیر، یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینی ہے۔ نمبر 3 سندل سفید، یہ آپ نے 2 تولہ لینی ہے۔ اور گوند کتیرہ، یہ ابھی آپ نے 2 تولہ لینا ہے۔ اور اس کے بعد گلوکوز کی آپ نے 1 ڈبی لے لینی ہے۔ یہ تمام اجزاء آپ نے ان کا صفوف اور پاؤڈر بنا لینا ہے، اور اس کو آپ نے محفوظ کر لینا ہے۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ اس کو آپ تازہ پانی کے ساتھ یا ٹھنڈے پانی کے ساتھ آپ اس کو 6 ماشا کی مقدار سے اس کو صبح و شام یا 3 ٹائم اس کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ وہ 2 ثواب جو کہ معدہ کی گرمی کے شکار ہیں یا ان کی باڈی کے اندر ہیٹ بڑھی ہوئی ہے یا اس گرمی کی شدت کے اندر یہ استعمال کریں، انشاءاللہ ان کو بہت بہترین رزلٹ ملے گا اور اس گرمی کی شدت سے ان کو حفاظت ملے گی۔ تو ناظرین، یہ نسخہ بہت آسان ہے، سستا ہے، اس کو بنائیں، فائدہ اٹھائیں، ہمیں اپنے خصوصی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں۔ ہماری ان ویڈیوز کو لائک کریں، ان کو شیئر کریں، اور کمنٹس کے اندر لازمی ایک پیارا سا کمنٹ کر دیجیے، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حکیم قاری تنویر احمد مینوی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔